खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, इसराइल और अमेरिका के साथ तमाम मुआहदे खत्म हो गए। अब बड़ी जंग होगी। फ़लस्तीन के सदर ने बड़ा ऐलान कर दिया है, जिसके बाद इसराइल में खाना जंगी और मुस्लिम कुछ फसादात में इजाफे का खदशा पैदा हो चुका है, जबकि दूसरी जानिब शामी फोर्सेस ने ऐसे तहखाने दरियाफ्त किए हैं जहां इसराइली और अमरीकी साख्ता असलहा बड़ी मिकदार में जमा करके रखा गया था। क्या वाकई खित्ते में बड़ी गेम की प्लानिंग की जा रही है? क्या इसराइल और अमेरिका खित्ते से मुसलमानों का खात्मा चाहते हैं? आज की इस वीडियो में इसी पर बात की जाएगी। इसके अलावा आज की इस वीडियो में अफगानिस्तान के हवाले से रूस, चीन और पाकिस्तान के रद्द अमल से भी आपको आगाह किया जाएगा। मगर आगे बढ़ने से कबल नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मशरिक़ वुस्ता में अमरीकी असर व रसूख कम होता हुआ मालूम हो रहा है। ईरान की धमकियों और अमली इक़दामात के बाद अब अफगानिस्तान में भी अहम पेशरफ्त मंजराम पर आई है। अफगानिस्तान में अमन के क़याम के लिए इस वक्त चीन, रूस और पाकिस्तान मिलकर सिफारतकारी कर रहे हैं, ताकि इस देरीना मसले को हल किया जा सके। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अफगानिस्तान में अमन पाकिस्तान के अमन से मशरूत है। माजी में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की जंग में बड़ा खसारा उठाया है और अब मजीद किसी किस्म के नुकसान की गुंजाइश बाकी नहीं रही। पाकिस्तानी हुकूमत का मौक़िफ़ है कि अमेरिका मौजूदा अफगान हुकूमत और तालिबान मिल बैठकर इस संगीन जंग का कोई हल तलाश करें और अमन की जानिब वापस लौटें। इस ज़िमन में गुज़श्ता रोज़ एक अहम इजलास भी मुनक्किद किया गया, जिसमें अफगानिस्तान में अमन और मुफाहमत पर बातचीत की गई और अफगानिस्तान की आज़ादी, खुद मुख्तारी और अवाम के फैसलों की हिमायत का आदा किया गया। अफगानिस्तान के अहम सियासी कायदीन के दरमियान मुआहदे का खैर मकदम भी किया गया और इस इजलास में अहम ममालिक ने शिरकत की और कहा कि अफगान अवाम की क़यादत में बैनुल अक़वामी मुज़ाकरात अमन और खुशहाली के लिए अहम है। तमाम अफगान ग्रुप्स बशमूल तालिबान मौके से फ़ायदा उठाते हुए मुज़ाकरात को आगे बढ़ाएं। अफगानिस्तान में मुस्तकिल और जामे अमन का साथ दिया जाएगा। मुश्तरका एलामिये के मुताबिक इजलास में फैसला किया गया कि मुस्तकबिल में गैर मुल्की अफवाज की वापसी समेत अहम पेशरफ्त पर नज़र रखी जाएगी और गैर मुल्की अफवाज अफगानिस्तान से एक मुकर्रर तरीक़ेकार और ज़िम्मेदाराना अंदाज से वापसी इख्तियार करें। तमाम अफगान फरीक कैदियों की रिहाई को यकीनी बनाया जाए। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान ने भी इस इजलास में अहम किरदार अदा करते हुए दुनिया के दूसरे ममालिक को समझाने की कोशिश की कि अफगानिस्तान में अमन कायम होने से पूरे जनूबी एशिया में अमन कायम हो सकेगा, क्योंकि पाकिस्तान का अज़ली दुश्मन भारत अफगानिस्तान की सरजमीन में बैठकर वतन अजीज के खिलाफ कार्रवाइयों में मुलव्वस रहता है, जबकि अफगानिस्तान की सरजमीन से ही कई ममालिक में दहशतगर्द भिजवाए जाते हैं और इस अमल से इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जाती है। मुश्तरका एलामिये में कहा गया है कि अफगानिस्तान में अल-कायदा, दाइश, ETIM और तहरीक पाकिस्तान के जंगजुओं के खिलाफ कार्रवाई की जाए। पाकिस्तान ने कहा कि अफगानिस्तान में मोहलिक वबा पर काबू पाने की कोशिशों की मुकम्मल हिमायत की जाएगी। अफगान मुहाजिरीन की वापसी और आबादकारी के अमल की भी पाकिस्तान भरपूर हिमायत का ऐलान करता है। आलमी बिरादरी भी अफगान मुहाजिरीन की बावकार वापसी की हिमायत करे। दूसरी जानिब अफगानिस्तान में इक़्तिदार की तकसीम के मुआहदे पर सऊदी अरब का रद्द अमल भी मंजराम पर आ गया है। तफसीलात के मुताबिक अफगानिस्तान में कई माह से जारी सियासी बहरान खत्म हो गया है। मार्च में मुल्की सदर के तौर पर अलहदा हलफ उठाने वाले दोनों हरीफ सियासतदानों अशरफ गनी और अब्दुल्ला ने शिराकत इक़्तिदार के एक मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। अफगान हुकाम ने बताया है कि अफगानिस्तान को गुज़श्ता कई महीनों से शदीद सियासी बहरान का सामना था, ताहम अब सदर अशरफ गनी और मुल्क के साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला के माबैन इक़्तिदार में शिराकतदारी का एक बाकायदा मुआहदा तय पा गया है, जिस पर सऊदी अरब ने अफगानिस्तान में इक़्तिदार की तकसीम के मुआहदे का खैर मकदम किया है। नाज़रीन गिरामी, सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में अफगानिस्तान में इक़्तिदार की तकसीम के मुआहदे का खैर मकदम करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि इस मुआहदे से अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम और सलामती को पायदारी हासिल होगी। सऊदी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि अफगान अवाम की उम्मीदों की तकमील और तरक्की यकीनी बनाने में सऊदी मुमलिकत अफगानिस्तान के साथ है। यही नहीं, पाकिस्तान में तैनात जापानी सफीर ने अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी और डॉक्टर अब्दुल्ला के माबैन शिराकत इक़्तिदार के हवाले के मुआहदे का खैर मकदम किया।
اور اسے افغان امن عمل میں ایک ممکنہ پیش رفت کے طور پر حالیہ صدارتی انتخابات کے بعد کئی مہینوں سے تعطل کا خاتمہ قرار دیا ہے، اور حکومت جاپان توقع رکھتی ہے کہ انٹر افغان مذاکرات افغان حکومت اور افغان عوام کی قیادت میں پائیدار اور جامع امن کی جانب مستحکم اور تعمیری پیش رفت کا پیش خیمہ ثابت ہوگا۔ جاپان بین الاقوامی برادری کے اشتراک سے افغانستان کے امن و استحکام میں فعال کردار جاری رکھے گا اور اس سلسلے میں پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنے کا خواہاں ہے۔ ماہرین کے مطابق موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ عالمی شخصیات اور چند اہم ممالک کی انتھک کوشش اور محنت کی وجہ سے یقینی طور پر افغانستان میں امن قائم ہو سکے گا، جو کہ ایک خوش آئند خبر ہے۔ مگر دوسری جانب ایک افسوسناک خبر یہ بھی ہے کہ ظالم کے ظلم و جبر کو سہتے سہتے فلسطین کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے بڑا اعلان کرتے ہوئے دنیا کو خبردار کر دیا ہے۔ فلسطینی صدر محمود عباس نے اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ دستخط کردہ تمام معاہدے ختم کرنے کا اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ اب بڑی جنگ ہوگی۔ ناظرین گرامی، اطلاعات کے مطابق فلسطینی صدر نے ہنگامی اجلاس کے دوران یہ اعلان کیا جو مغربی کنارے کے بعض علاقوں کو ضم کیے جانے کے اسرائیلی منصوبوں پر غور کے لیے بلایا گیا تھا۔ اس اعلان میں اوسلو معاہدہ شامل ہے جس میں 1993 میں دستخط کیے گئے تھے۔ اس اعلان نے دنیا بھر کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ سب سے دلچسپ امر یہ ہے کہ یہ ڈرامائی اعلان اتوار کو حلف اٹھانے والی نئی اسرائیلی حکومت کی طرف سے مقبوضہ مغربی کنارے کے حصوں کو ضم کیے جانے کے اندیے کے بعد سامنے آیا ہے۔ یاد رہے کہ نیتن یاہو شراکت اقتدار کے معاہدے کے تحت 1.5 برس کے لیے وزیر اعظم بنے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے اپنی انتخابی مہم کے دوران مغربی کنارے کو اسرائیلی خود مختاری میں لانے کا وعدہ کیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ فلسطینی صدر نے گزشتہ روز کہا ہے کہ معاہدوں کو ختم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کو اب ایک قابض طاقت کی حیثیت سے بین الاقوامی ذمہ داریوں اور فرائض کا بوجھ اٹھانا ہوگا۔ فلسطینی صدر نے امریکہ کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا کہ فلسطینیوں پر ہونے والے ظلم و ستم کے لیے امریکی انتظامیہ مکمل طور پر ذمہ دار ہے۔ محمود عباس کا یہ بھی کہنا تھا کہ فلسطینی عوام کے خلاف اقدامات، غیر منصفانہ فیصلوں اور ہر قسم کی جارحیت پر قابض اسرائیلی حکومت کے ساتھ امریکی حکومت بھی بنیادی شراکت دار سمجھتے ہیں۔ فلسطینی صدر کے اس بیان نے پوری دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ فلسطین کا یہ بیان اسرائیل اور امریکہ کے خلاف کھلی جنگ کے مترادف ہے۔ مستقبل قریب میں اسرائیل اور فلسطینی مسلمانوں کے درمیان بڑی خانہ جنگی ہو سکتی ہے، اور ایک انکشاف یہ بھی ہے کہ موجودہ حالات میں ترکی اور پاکستان فلسطینی مسلمانوں کی مدد کے لیے تیاری مکمل کر چکے ہیں۔ تاہم آنے والے وقت میں یہ دونوں ممالک کیا حکمت عملی اختیار کریں گے، اس حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے۔ معزز ناظرین گرامی، یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر یہ بھی دیتے چلیں کہ شام کی سرکاری خبر رساں ایجنسی سانا کی رپورٹ کے مطابق شامی فورسز نے ایک آپریشن کے دوران اسرائیلی اور امریکی ساختہ اسلحہ ڈھونڈ نکالا ہے۔ شام کے جنوبی علاقوں درہ اور سویدہ میں ہونے والے آپریشن میں اسرائیلی اور امریکی میزائلز اور راکٹس برآمد کیے گئے۔ حیران کن امر یہ ہے کہ شامی فوج نے اس آپریشن میں زیر زمین خفیہ غاروں، متعدد گوداموں اور جنگلی علاقوں میں ذخیرہ شدہ ہتھیار برآمد کیے ہیں، اور یہ بھاری اسلحہ کسی بھی ملک کے بیشتر حصے کو خاکستر کرنے کے لیے کافی ہے۔ سوال یہ ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی سرزمین پر بننے والا یہ اسلحہ شام کیسے پہنچا؟ کیا امریکہ اور اسرائیل مل کر متنازع اور قابض علاقوں میں اسلحے کے ڈپو بنا رہے ہیں تاکہ مسلمانوں کے خلاف جنگ جاری رکھی جا سکے؟ کیا یہ وہی اسلحہ تو نہیں ہے جسے جنوبی ایشیائی ممالک میں دہشت گردی کی غرض سے استعمال کیا جاتا ہے؟ اور کیا بھارت سمیت مسلم دشمن عناصر کو شام کی سرزمین کے تھرو اسلحہ سپلائی کیا جاتا ہے؟ یقینی طور پر آپ زمینی حقائق کو سمجھ گئے ہوں گے کہ کس طرح غیر مسلم قوتیں مسلمانوں کو تہ و تیگ کرنے میں مصروف ہیں۔ مشرق وسطی کے حالات بھی امریکی حکومت، فوج اور یہودی قوم کی وجہ سے آج اس نہج پر ہیں کہ امن نام کی شے دور دور تک دکھائی نہیں دیتی، جبکہ مسلم حکمران بھی برابر کے ذمہ دار ہیں۔ مسلم ممالک میں امریکہ خفیہ اڈے کیوں بنائے جاتے ہیں؟ سعودی عرب اپنے ملک کا دفاع خود کیوں نہیں کر سکتا؟ اسے دفاعی لحاظ سے طاقتور اسلامی ممالک سے مدد لیتے ہوئے امریکہ کو اپنی سرزمین سے بے دخل کر دینا چاہیے تاکہ خطے میں امریکی اثر و رسوخ کم ہو سکے۔ ایران، ترکی اور پاکستان اس موقف کے قائل ہیں کہ خطے میں امن اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا جب تک کہ امریکی افواج کا انخلا نہ ہو جائے۔ امید ہے کہ پاکستان، ایران، ترکی
اور دیگر اسلامی ممالک کی کافشوں سے مستقبل قریب میں امریکہ مشرق وسطیٰ سے آؤٹ ہو جائے گا اور یہاں بھی امن کا راج اور خوشحالی کا بول بالا ہوگا۔ دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ نئی خبروں کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔